السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فعنه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم

حافظ میں حجر الاسقلالی رحمہ اللہ نے وہ انہوں سے روایت شروع کی ہے اس کا مطلب یہ کہ اس سے پہلے جس راوی نے حدیث بیان کی ہے وہی راوی اس حدیث کے بھی ہے تو اس سے پہلے ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت گزری ہے تو وہ انہوں سے مراد سیدنا ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم कहते رسول الله صلى الله عليه وسلم نے من سمع رجلا ينشد ضاله في المسجد من من جو سمع يسمو سرنا من سمع جو سنى سمع يسمو معنی ہوتا من سمع معنی ہوگا جو سنى رجلا كوى آدمی ججولمنے آدمی رجلن کوئی آدمی ینسدو ضالتن والن ینسدو کی کے معنی ہوتا ہے تلاشنا دھوڑنا ینسدو ڈھونڈ رہا ہو تلاش کر رہا ہو ضالہ کہتے ہیں وہ جانور جو غائب ہو جائے غاللہ عربی زبان میں اس جانور کو کہتے ہیں جو غائب ہو جائے گم شدہ جانور اونٹ بیل وغیرہ تو جو جانور غائب ہو جاتا تھا اس کو غاللہ کہتے تھے یم شدن گم شدہ چیز واللہ کا لغوی معنی ہوگا وہ جانور جو غائب ہو جائے لیکن یہاں پر مراد ساری چیزیں داخل ہیں حدیث میں جو والا گیا ہے اس میں ساری چیزیں داخل ہیں چاہے جانور غائب ہو جائے یا کوئی چیز غائب ہو جائے کوئی سامان غائب ہو جائے سب اس میں کیا ہیں داخل ہیں فل مسجد ہی مسجد میں من سمع رجلا ينشد یون في المسجد جو شخص سنے کسی آدمی کو ينشد شد جو گم شدہ چیز کو تلاش کر رہا ہو فل مسجد مسجد کے اندر یعنی مسجد کے اندر اعلان کر رہا ہے مسجد کے اندر بلند آواز سے پکار رہا ہے یدوں کا معنی ہوتا ہے تلاشنا ڈھونڈنا آواز نکال کر کے پکارنا آواز نکال کر کے پکارنا من سمی رجلن رجولن یون شدو تو اللہ جو کوئی شخص یہ سنے کسی ایسے آدمی کے بارے میں ینشد و جو گمشدہ چیز کو آواز لگا کر کے بکار رہا ہو تلاش کر رہا ہو بکار رہا ہو میرا یہ سامان غائب ہو گیا ہے کس کو ملا ہے کیا کوئی دیکھا ہے کیا اس طرح وہ اعلان کرے فَلْ يَقُلْ چاہیے کیوں کہے مسجد میں اگر کوئی شخص اعلان اس طرح کر رہا ہے تو سننے والے کیا ذمہ داری ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَلْيَقُلْ چاہیے کہ وہ کہے لا اللہ رد اللہ علیہ ردم لوٹانا رد اردم واپس کرنا لوٹانا لا رد اللہ علیک اس کا معنی یہ ہوگا اللہ کرے کہ وہ چیز تمہیں واپس نہ ملے لا ردہ اللہ علیہ اللہ کرے وہ چیز تمہیں واپس نہ ملے یہ دعا ہے یہ کیا ہے بد دعا ہے کیونکہ مسجد میں وہ اعلان کر رہا ہے اپنی گم شدہ چیز کا اعلان کر کے پوچھ رہا ہے تو حدیث میں کیا کہا گیا فَلْيَقُلْ لَا اللہ اللَّهُ اللہ تو کہہ دو اللہ کرے کوئی چیز تمہیں نہ ملے اعلان کر دو زور سے کہو وہ جیسے اعلان کر رہا ہے بلند آباد سے پوچھ رہا ہے تم بھی زور سے کہہ دو اللہ رد اللہ والے اللہ کرے کوئی چیز تمہیں نہ ملے بدوا کیوں دی کیوں کہا گیا کہ بدوا دو کسی کو کوئی سامان غائب ہو تو یہ کرنا چاہیے کہ کوشش کرنے کہ کو اس کا سامان مل جائے دعا دیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے سامان کو واپس کر دے لیکن یہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے کہ یہ کہو اللہ کرے کہ تمہارا سامان تم کو نہ ملے یعنی یہ کیا ہے بد دعا لہٰذا ہے. ایسا کیوں کرنے کا حکم دیا گیا ہے بد دعا دینے کا کیوں حکم دیا گیا ہے جی ہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فعن المساجد لم تبن لہٰذا کیونکہ مسجد اس لیے نہیں بنائی جاتی ہے لمتبن تعمیر نہیں کی جاتی ہے لہذا اس لیے فعن المساجد لم تبن لہذا کیونکہ مسجدیں اس مقصد کے لیے نہیں تعمیر کی جاتی ہے کہ لوگوں کی گمشدہ چیزوں کا اعلان ہو لوگ مسجد میں آ کر کے باری باری سب سے پوچھیں کہ میرا سامان غائب ہو گیا ہے اعلان کریں سامان تلاشیں مسجد کی تعمیر کا مقصد یہ نہیں ہے مسجد بنائی گئی ہے یہاں نماز پڑھنے کے لیے دین سیکھنے کے لیے ذکر و اذکار کے لیے تلاوت کے لیے اس واسطے مسجد بنائی جاتی ہے مسجد اس لیے نہیں بنائی جاتی کہ یہاں بیٹھ کر کے اپنا سب لوگ اپنا اپنا سامان کا پتہ لگائیں کہ میرا سامان غائب ہو گیا ہے تو مسجد سے اعلان ہو مسجد میں پکارا پوک جائے وہ ان المساجد لاہ دیکھو مسجد یہ اللہ کا گھر ہے فلاں تدالمٰ اللّہ احدہ یہاں اللہ کے سوا کسی حکومت پکارو یہ مسجد کا احترام ہے یہ مسجد کی عظمت ہے یہ مسجد کا تقدس ہے یہ مسجد کا مقام ہے تو یہاں گمشدہ چیزوں کا اعلان نہیں ہوگا ایسا کرنا جائز نہیں حدیث کا ترجمہ فیض دیکھیے سیدنا ابو رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سم یا رجولََََََََََ یون جو کوئی یہ سنے کہ کوئی آدمی مسجد میں گم شدہ چیز کا اعلان کر رہا ہے یون شد کھوئی ہوئی چیز غائب چیز گم شدہ چیز کا اعلان کر رہا ہے پکار رہا ہے اونچی آواز سے بیان کر رہا ہے کہ میری یہ چیز غائب ہو گئی ہے میرا اونٹ غائب ہو گیا ہے میرا جانور غائب ہو گیا ہے میرا سامان غائب ہو گیا ہے کون لیا ہے کس کے پاس ہے کس نے دیکھا ہے اس طرح اگر کوئی اعلان کر رہا ہے فل مسجد مسجد کے اندر یعنی مسجد کے اندر جہاں نماز پڑھی جاتی ہے جو مسجد کا ایریا ہے اس مسجد کے اندر اگر کوئی اعلان کر رہا ہے فل یقول تو کہو اس سے لارد اللہ علیکم اللہ کرے کہ وہ زمان تمہارا نہ ملے اللہ کرے کہ وہ چیز تمہیں واپس نہ ہو واپس نہ ملے فَإِنَّ الْمَسَاجِدِ لَمْ تُبْنَ لہٰذا <لِحَادَا> کیونکہ مسجد اس مقصد کے لیے نہیں بنائی جاتی ہے مسجد بنانے کا جو مقصد ہے وہ اللہ کی بندگی ہے اللہ کی عبادت کرنا ہے ذکر دعا مناجات توبہ استغفار دین کی تعلیم جماعت کی پابندی دروس یہ مبارک مقاصد کے لیے مسجد بنائی جاتی ہے یہاں مسجد میں اعلان کرنا جائز نہیں ہے گم شدہ چیزوں کا اعلان کرنا یہ مسجد کے آداب کی اور مسجد کی تعظیم کے خلاف ہے روا مسلم اس حدیث کو امام مسلم اللہ نے بیان فرمایا ہے تو حدیث کے ترجمے سے یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہوگی مسجد یہ اللہ کا گھر ہے اس کا احترام بجا لانا ہماری ذمہ داری ہے مسجد بنائی جاتی ہے یہاں ذکر دعا مناجات تلاوت نماز جماعت دین کی تعلیم کے واسطے دین سیکھنے کے واسطے یہاں دنیا کا اور کاروبار کا ڈرامہ نہیں چلے گا کہ میرا سامان غائب ہو گیا مسجد سے اعلان ہو میں مسجد میں کھڑا ہو کے بولو میرا سامان غائب ہو گیا ہے کون لیا ہے کس کو ملا ہے کہاں دیکھا ہے کس نے دیکھا ہے جائز نہیں ہے کھوئی ہوئی چیز گم شدہ چیز کا مسجد میں اعلان کرنا مسجد میں تشہیر کرنا یہ جائز اور درست نہیں ہے اس حدیث سے جو بات معلوم ہوئی نمبر ایک مساجد میں گم شدہ چیز کا اعلان کرنا جائز نہیں ہے وہ چاہے جانور غائب ہو جائے یا کوئی بھی چیز غائب ہو جائے گم شدہ چیز کا اعلان کرنا جائز نہیں ہے نمبر دو مسجد کی جو تعمیر کا مقصد ہے وہی کام مسجد میں ہونا چاہیے اس کے علاوہ مسجد میں کوئی دوسرا کام نہیں کرنا چاہیے مسجد بنانے کا جو مقصد ہے کہ یہاں نماز ہو ذکر ہو و نصیحت ہو تلاوت ہو دعا ہو مناجات ہو دین سکھانا ہو یہ کام مسجد میں ہونا چاہیے مسجد جس لیے بنایا گیا ہو وہ مقصد پورا کرنا چاہیے اس کے علاوہ کوئی دوسرا کام مسجد میں نہیں کرنا چاہیے نمبر تین جو شخص مسجد میں اپنی گم شدہ چیز کا اعلان کر رہا ہے تو ہمارے لیے کہنا جائز ہے بلکہ سنت ہے کہ اللہ کرے کہ تمہارا سامان نہ ملے مین بدوا دینا کیا ہے یہ جائز ہے بددوہ دینے کا حکم دیا گیا یہ ظلم اور زیادتی نہیں ہے بلکہ یہ کیا ہے بدلے کے طور پر ہے تم مسجد کی بے حرمتی کر رہے ہو مسجد میں اپنی گم شدید کا اعلان کر رہے جو ناجائز ہے تو اس طرح بد دینا یہ کیا ہے جائز ہے بلکہ نبی کا حکم ہے البتہ مسجد کے باہر دروازے پر آدمی اس طرح کہہ سکتا ہے ارے بھائی میرے دیکھو سامان غائب ہو گیا ہے میرا جانور کہیں چلا گیا ہے کوئی دیکھا ہے کیا کسی کو ملا ہے کیا مسجد کے باہر دروازے پر نمازی کیا نمازی جو آ رہے ہیں جا رہے ہیں یا لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں راستے سے ان سے اس طرح مسجد کے باہر پوچھ لینے میں کوئی حرج اور کوئی گناہ نہیں ہے کیونکہ جو منع ہے وہ مسجد کے اندر منع ہے مسجد کے باہر اس طرح اعلان کیا جا سکتا ہے اس میں کوئی قباحت اور کوئی حرج نہیں ہے اسی طرح اس حدیث سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ ضرورت کے موقع پر بد دعا دینا جائز ہے ہماری شریعت میں ہماری شریعت میں ضرورت کے موقع پر بد دعا دینا یہ جائز ہے مسجد میں گری پڑی چیز کا اعلان کرنا یا مسجد کے باہر کوئی چیز غائب ہو گئی اس کا اعلان کرنا یہ جائز اور درست نہیں ہے البتہ مسجد میں اگر کوئی چیز ملتی ہے کسی کو مسجد میں کوئی چیز ملتی ہے تو کیا کریں سوال ہے تو بعض جگہوں پہ دیکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی چیز مسجد میں ملتی ہے تو کیا کرتے ہیں مسجد میں ایسی جگہ پر رکھ دیتے ہیں جہاں لوگ آتے جاتے دیکھیں کوئی سامان ملا ہے تو کیا کرتے ہیں لوگ کسی ایسی جگہ پر اس سامان کو رکھتے ہیں جہاں لوگوں کی نگاہ پہنچے مسجد میں آتے جاتے نماز پڑھ پڑھنے کے بعد اس چیز کو دیکھ سکیں تو جس کا سامان ہوگا وہ لے کے چلا جائے گا کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں دیکھیے اس میں بہتر کیا ہے اگر مسجد میں کوئی سامان ملے تو اس طرح نہیں رکھنا چاہیے کیوں کیونکہ ممکن ہے کہ جس کا وہ سامان ہے اس کی جگہ کوئی دوسرا لے کے چلا جائے ایسا بھی تو ہو سکتا ہے وہ امانت ضائع ہو جائے گی اس سلسلے میں جو مناسب معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس سامان کو مسجد کے ذمہ دار ذمہ دار تک پہنچا دیں مسجد کے متولی کو دے دیں مسجد کے سیکریٹری کو دے دیں کہ یہ مسجد سے سامان ملا ہے جیسے کسی آدمی موبائل چھوٹ گئی ہے یا کوئی سامان ہے کوئی بیگ ہے کوئی کتاب ہے بستہ ہے اور کوئی چیز ہے مسجد میں لوگ آتے جاتے ہیں کبھی آدمی بھول جاتا ہے بہت ساری چیزیں ملتی ہیں مسجد میں جیسے وضو کھانے میں گھڑی ملتی ہے بس اوقات تو ایسے موقع پہ کیا کرنا چاہیے کہ وہ جو سامان ملے تو مسجد کے ذمہ دار کو دے دیں یا پھر امام اور مؤذن کو دے دیں عام طور پر شہروں میں کیا ہوتا ہے کوئی سامان اگر ملتا ہے تو لوگ مؤذن کو دے دیتے ہیں اور پھر مؤذن سے لوگ براہ راست رابطہ کر لیتے ہیں کہ کوئی سامان آپ کو ملا ہے کیا میرا یہ سامان غائب ہوا ہے تو اس طرح کوئی حرج نہیں ہے کوئی سامان ملے مسجد میں تو مسجد کے ذمہ دار کو یا مسجد کے امام کو یا مؤذن کے حوالے کر دینا چاہیے اور یہ کہنا چاہیے کہ دیکھیے کسی کی امانت ہے جس کا ہوگا آپ دے دیجیے گا لیکن خبردار یاد رہے کہ مسجد سے یا مسجد میں گمشدہ چیزوں کا اعلان کرنا جائز اور درست نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک نیکمل کی توفیقر عامین رب العالمین و صلی اللہ علیہ نبی محمد وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته